منم که شهره شهرم به عشق ورزیدن، منم که دیده نیالودم به بد دیدن. وفا کنیم و ملامت کشیم و خوش باشیم که در طریقت ما کافریست رنجیدن. به پیر میکده گفتم که چیست راه نجات، بخواست جام می و گفت عیب پوشیدن. مراد دل ز تماشای باغ عالم چیست؟ به دست مردم چشمز رخ تو گل چیدن. به می پرستی از آن نقش خود زدم بر آب، که تا خراب کنم نقش خود پرستیدن. اینان به میکده خواهیم تافت زین مجلس، که واز بی عملان واجب است نشنیدن. ز خط یار بیاموز مهربا رخ خوب، که گرد عارض خوبان خوش است گردیدن. مبوس جز لب ساقی و جام می حافظ، که دست زهد فروشان خطاست بوسیدن. حضرت حافظ کی یہ نمائندہ غزل کہی جا سکتی ہے. حافظ فارسی جاننے اور بولنے والوں کے بیچ میں سب سے زیادہ معروف اور مشہور شاعر ہے. شاید عالمی سطح پہ رومی اور خیام بہت ہی معروف ہو سکتے ہیں، لیکن خود ایرانی، خود جو فارسی بولنے والے لوگ ہیں، وہ جس شاعر کو سب سے زیادہ دوست رکھتے ہیں وہ حافظ ہیں. حافظ کہتے ہیں کہ منم کہ شہرہ شہرم بے عشق ورزیدن، میں کون ہوں؟ میں وہ ہوں جو مشہور ہوں سارے شہر میں. کس لیے؟ ز عشق بے عشق ورزیدن، عشق کرنے میں. میں سارے شہر میں عاشقی کرنے کے ناطے، عاشقی کے ناطے میں مشہور ہوں. منم کے دید نہ آلودم بے بد دیدن، اور میں ایسا عاشق ہوں کہ جس نے بدبینی کر کے، دوسرے کے دوشوں کو دیکھ کر کے اپنی آنکھوں کو گندا نہیں کیا ہے، اپنی آنکھوں کو پردوشت نہیں کیا ہے. مطلب میں کسی کے دوش کو نہیں دیکھتا ہوں، اور یہی کارن ہے کہ میں پریم کر پاتا ہوں. وفا کنیم و ملامت کشی، اور اپنا شیوا بتا رہے ہیں ہم کیا کرتے ہیں. وفا کنیم، ہم پریم کرتے ہیں، وفاداری کا مظاہرہ کرتے ہیں. وہ ملامت کشیم، اور ہم پریم کرتے ہیں تو اس کے بدلے میں کیا ملتا ہے ہمیں؟ ملامت، ہمیں نندائیں ملتی ہیں، اور ہم ان ننداؤں کو سہن کرتے ہیں. ہم اس نندا کے ناطے پریم کرنے، پریم کے مارگ سے ہٹتے نہیں ہیں. وفا کنیم و ملامت کشیم خوش باشیم، اور ایسا کر کے ہم خوش رہتے ہیں، پرسن رہتے ہیں، کیونکہ اس سے ہمیں سنتوش ملتا ہے. کہ در طریقت ما کافریست رنجیدن، کیونکہ کسی سے رنجش رکھنا، کسی کے پرتی کینہ رکھنا، بغض رکھنا اپنے من میں، یہ ہمارے طریقت میں، ہمارے پریم کے مارگ میں کافری ہے، کافر ہونا ہے. بے پیر میکدہ گفتم کہ چیست راہ نجات، ہم نے پیر میکدہ سے، ہمارے میکدے کا جو پیر ہے، اس سے میں نے پوچھا کہ چیست راہ نجات، نجات کا کیا راستہ ہے، ہماری مغفرت کا کیا راستہ ہے، ہم اس سنسار کے کشٹوں سے کیسے چھوٹ سکتے ہیں. بخواست جام میو گفت عیب پوشیدن، اس نے ایک جام منگایا شراب کا، اور گفت، اور اس نے کہا عیب پوشیدن، دوسرے کے دوشوں پر پردہ ڈالنا، دوسرے کے عیب کو نہ دیکھنا، یہ راستہ ہے نجات کا. مراد دل ز تمنا یہ ز تماشا یہ باغ عالم چیست، بے دست مردم چشمز رخے تو گل چیدن. حافظ کہتے ہیں کہ مراد دل ز تماشا یہ باغ عالم چیست، ہم باغ عالم کا تماشا کرتے ہیں، اس سنسار روپی واٹیکا کو دیکھتے رہتے ہیں، لیکن ہم اس لیے نہیں دیکھتے ہیں کہ ہم کو سنسار سے بہت زیادہ روچی ہے. تو ہمیں کیا چاہیے؟ اس باغ عالم کا تماشا کرنے سے ہماری مراد کیا ہے؟
به دست مردم چشم از رخ تو گل چیدن، تمہارے رخ سے گل چینی کرنا اور بے دست مردم چشم اپنی آنکھوں کی پتلیوں کے ہاتھوں سے تمہارے رخ سے گل چینی کرنا ہی ہمارے تماشا عالم کا مقصد ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جس روپ میں بھی سارے سنسار کا مشاہدہ کرتے ہیں وہ وستتا ہم تمہیں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ انن بے مئی کد خواہیم تافت زین مجلس کے واجبی عملن واجب است نشنیدن۔ ہم جانتے ہیں کہ حافظ نے جو پاکھنڈی ہیں، جو منافق لوگ ہیں، ان کے ورودھ ایک مورچہ کھولا تھا فارسی شاعری میں۔ وہ لوگ جو ظاہری طور پر بہت بڑے دھرماتما دیکھتے ہیں لیکن اندر ہی اندر وہ ادھرم کا آچرن کرتے ہیں، وہ پاکھنڈی لوگ حافظ کی نظر میں بہت ہی اچھے نہیں ہیں۔ ہنان بے میکد خواہیم تافت، اب ہم اپنی لگام کو میکدے کے راستے پہ دوڑا لیں گے، از ان مجلس، از ان لوگوں کی مجلس سے، ان لوگوں کے کا جو مناظرہ ہے یا ان لوگوں کی واز کی جو مجلس یا محفل ہے، اس سے ہم اپنے راستے کو ہی موڑ دیتے ہیں، اپنے گھوڑے کی لگام کو ہم میخانے کی اور لے جاتے ہیں۔ کیونکہ واز بی عملان واجب است نشنیدن، کیونکہ ان لوگوں کی واز، ان وائزوں کی واز جو ہے، ان دھرموپدیشتاؤں کا جو اپدیش ہے وہ واجب است نشنیدن، یہ واجب ہے کہ ہم کو اس کو نہ سنیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ واز بی عملان ہے، کیونکہ وہ جو خود نہیں کرتے اس کو دوسرے کے لیے ہدایت کرتے ہیں، اس لیے اس کو نہ سنیں یہی بہتر ہے۔ زخط تیار بیاموز مہر بارخ خوب کہ گرد عارض خوبان خوشست گردیدن۔ مبوس جز لب ساقی و جام می حافظ کہ دست زہد فروشان خداست بوسیدن۔ حافظ کہتے ہیں کہ ساقی کے لب اور شراب کے جام کے علاوہ دوسری چیز کا بوسا مت لو اے حافظ، کیونکہ وہ لوگ جو وائز ہیں، جو زاہد ہیں، وہ زہد فروش ہیں، وہ اپنے دھرما چرن کا ویوپار کرتے ہیں۔ ان ویاپاریوں کے ہاتھوں کو چومنا یعنی ان کے پکش میں کھڑے رہنا خطا ہے، یعنی ادھرم ہے، دوش ہے۔ ان کے ہاتھوں کو نہ چوم کر کے تم ان کے بجائے کس چیز کو چومو؟ لب ساقی اور جام مے کو۔